अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मोहम्मद जावेद आपकी खिदमत में हाज़िर है, आपको सलाम अर्ज़ करता है। आज एक और किताब का तारुफ़ कराने लगा हूँ, उसका हमने जायज़ा लेना है। ये किताब मशहूर मुसन्निफ़ की है और वो है मुमताज़ मुफ्ती साहब, और ये किताब है लब्बैक। बड़ी प्यारी किताब है, बहुत ही मशहूर किताब है। इस किताब ने उन्हें बहुत ज़्यादा शोहरत दी है और इस किताब को भी उन्होंने दिल की गहराइयों से लिखा है, दिल की आंखों से लिखा है। और ये वो किताब है जो उन्होंने अपने सफ़रनामा हज के हवाले से लिखी है, और इसकी 16 किस्तें इन्होंने लिखी थी बड़ी बड़ी करके सियारा डाइजेस्ट के अंदर। हज उन्होंने जो है ना 1968 में किया था, और उनके साथ जो है ना कुदरतुल्लाह शहाब और उनकी बेगम डॉक्टर इफ़त साहिबा भी उनके साथ थी हज के दौरान। अब मैं इसका तारुफ कराने चला हूँ मुमताज़ मुफ्ती का, क्योंकि कोई भी ऑथर है वो किताब लिखता है, उस मुसन्निफ़ का तारुफ भी होना चाहिए कि मुसन्निफ़ खुद क्या है। तो मुसन्निफ़ का देखते हैं हम। मुमताज़ हुसैन इनका असल नाम है, वल्द मुफ्ती मोहम्मद हुसैन। ये पंजाबी सैयद थे और ये 1905 में 11 सितंबर 1905 में बटाला में पैदा हुए हैं, और वफ़ात इनकी 1995 में है 27 अक्टूबर को। और इन्होंने बतौर मुसन्निफ़ जो है अफसाने लिखे हैं, शार्ट स्टोरीज, एसेस, और उसके अलावा इनकी मशहूर जो किताबें हैं वो ऑटोबायोग्राफीज़ भी हैं दो इनकी। एक है इनकी अलीपुर का एली 1961 में, अनकही, तलाश और अलख नगरी ये 1991 में शाई हुई, और मुफ्तियाने इनकी मशहूर किताबें हैं। लब्बैक इनका सफ़रनामा हज है जो कि 1968 में इन्होंने हज किया था, और सन 93 में ये छप के किताब सामने आई है, और इनके सफ़ात 320 सफ़ात पर मुश्तमिल थी। सियारा डाइजेस्ट में शाई हुई है 16 किस्तों में। बाद में इन्होंने तरमीम और तब्दीली करके इस किताब को शाये किया। ये जो है मुतासिर थे फ्राइड से, मशहूर जो है माहिर नफ्सियात मिलते हैं, फ़िलासफ़र मिलते हैं फ्राइड। दस्तोवस्की जो मशहूर अदीब हैं रशिया के, और हेवलॉक एलिस से। इब्तदाई तालीम इन्होंने अमृतसर मियांवाली डेरा गाजी खान से हासिल की। ग्रेजुएशन 1929 में गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज लाहौर से हासिल किया है। फ़लसफ़ा और इकनॉमिक्स इनके जो है ना मज़ामीन थे। प्रोफेशनल करियर इन्होंने बतौर स्कूल टीचर किया था, और फिर आर्टिस्ट बतौर स्टाफ आर्टिस्ट ऑल इंडिया रेडियो में भर्ती हुए। तकसीम हिंद पर इन्होंने हिजरत की थी, पाकिस्तान आए, और इस्तक़लाल में सब एडिटर, रोज़ मैगज़ीन था इस्तक़लाल, उसमें सब एडिटर के तौर पे जॉब की। बाद में रेडियो आज़ाद कश्मीर 1950 में ज्वाइन किया है। और इन्होंने जो अपना काम है करियर लिखने का, ये स्कूल टीचर के दौरान ही इन्होंने अफसाने लिखे हैं, और इनका जो है क्या कहना चाहिए करियर शुरू हो गया था। इसके साथ ही ये जो है ना अपने आप को लिबरल कहते थे, यानी ना ही मज़हब को मानते थे ना ही खुदा को मानते थे, लिबरल थे, आज़ाद थे। और कुदरतुल्लाह साहब से मिलने के बाद ये इस तरफ आए, यानी सूफिय्ज़म की तरफ आए। ये खुद बयान करते हैं, इनके जो दोस्त थे अशफाक अहमद और इब्ने इंशा और कुदरतुल्लाह साहब इनके दोस्त थे। लब्बैक जो है इन्होंने डेडिकेट किया है आगाज़ के अंदर ही कुदरतुल्लाह साहब को और उनकी बेगम को, जो इन्हें अपने साथ ले गए थे हज पर। उसके बाद ये खुद बयान करते हैं अपनी, जो पहला ही इन्होंने वो लिखा है, आगाज़ किया है एक चैप्टर का, बिन मांगे। वो जैसे कहते हैं ना, बिन मांगे मिले मोती और मांगे मिले ना भीख, कि इन्हें ख्वाहिश ही नहीं थी। तो उस दौर में इनकी जो है ना, इनको एक मस्त मिलता है, एक फ़कीर दरवेश मिलता है पिंडी के एक बाज़ार में, जो इन्हें कहता है तू हज पे जाएगा, तू हज करेगा। ये उसे फ़कीर समझ के उसे खैरात देते हैं, वो उसे वापस कर देता है और कहता है तुम्हें इनकी ज़रूरत होगी और तू हज पे जाएगा। इन्हें मुतवातिर ख्वाब भी आते रहते हैं हज के हवाले से, मुक़द्दस मकामात के हवाले से, लेकिन इन्हें चाहती नहीं होती। बाद में इनकी मुलाकात एक बुज़ुर्ग से होती है, ख्वाजा जान मोहम्मद भट्ट से। तो वो इनकी दिल की कैफियत को बदलते हैं, तो कई दिल तक ये फिर रोते रहते हैं, और अकल का जो इनका बाग था वो भरोसा टूट जाता है, हज के ख्वाब आते हैं। इस दौरान ये जो है ना गवर्नमेंट जॉब पे थे, तो ये इनका तबादला कराची होता है। तो अशफाक अब इनके दोस्त थे, वो कहते हैं कि आपने कुदरतुल्लाह साहब से मुलाकात करनी है। तो कुदरतुल्लाह साहब से ये बहरा आखिर मिलते हैं, मुलाकातें होती हैं, इनकी दोस्ती में कन्वर्ट हो जाती है। तो वो जो है ना अल्लाह का वली था, दरवेश था कुदरतुल्लाह साहब,
اور شہاب نامہ میں اس نے واضح لکھا ہے کہ کیسے اس کی روحانی لوگوں سے ملاقاتیں ہوتی تھی اور کیسے ایک ان کا گائیڈ تھا جس کو وہ 90 کے نام سے پکارا کرتے تھے، اس کا انہوں نے حوالہ بھی دیا ہے۔ تو اس کی صحبت میں جو ہے نا ان کا دل کی دنیا بھی بدلی اور انہیں چاہت ہونے لگی پھر حج کے بارے میں، اور یہ اتنا شدید ہو گیا کہ حج کی خواہش کرنے لگے اور حج پر جانے کے لیے درخواستیں دی، لیکن ہر بار ان کا نام نہ آتا۔ کئی سال تک یہ درخواستیں بھرتے رہے، وہی بات کہ مانگے ملے نہ بھی، یعنی جب چاہت نہیں تھی تو خواب آتے تھے، اور جب چاہت شروع ہوئی حج کرنے کی، چاہت ہونے لگی، تو پھر انہیں جو نا خواب آنا بند، فقیر ملنا بند، اور خوشخبری سنانے والے لوگ نہیں ملتے تھے۔ تو یہ بڑے کرب اور عذاب میں انہوں نے یہ کتاب کے اندر بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے وقت گزارا ہے۔ اور قدرت اللہ شاہ کے بارے میں لکھتے ہیں کہ وہ جو ہے نا ایک دفعہ ریزگنیشن انہوں نے دے دیا، اور وہ چاہتے تھے جاب چھوڑ کر میں لکھانے کا کام کروں، لیکن صدر ایوب خان جو صدر تھے اور ان کے یہ سیکٹری تھے قدرت اللہ شاہ، ان کو انہوں نے راضی کر لیا، اور کسی بزرگ نے بھی مشورہ دیا کہ آپ کوئی اور جو ہے نا جگہ دیکھ لیں۔ تو قدرت اللہ نے کہا میں ہالینڈ جانا چاہتا ہوں سفیر بن کے، تو ایوب خان نے انہیں وہیں بھیج دیا۔ تو ماحول بھی بدل گیا، ذرا فضا بدل گئی، اور اس دوران ان کی خط و کتابت رہی ان کے ساتھ جس کا انہوں نے حوالہ دیا ہے۔ تو القصہ قدرت اللہ جو کہ روحانی طور پر مضبوط تھے، اور ان کے روحانی روابط بھی تھے مختلف شخصیات سے، اور نظر آنے والی اور نظر نہ آنے والی شخصیات سے بھی، تو انہوں نے انہیں حج کی تیاری کا کہا اور فیس بھی بھر دی، اور پتہ نہیں چلا ان کی تیاری ہو گئی۔ یہ پھر بیان کرتے ہیں کہ کیسے میں کراچی پہنچا اور پھر جدہ ہم کی طرف روانہ ہوئے، اور سفر بیان کرتے ہیں کہ کتنا یعنی جوش کا عالم تھا، خوشی کے آنسو تھے، اور لوگ تسبیحیں پڑھ رہے تھے اور خوش تھے، میں بھی ان میں یہ کہتے ہیں کہ شامل تھا، اور یہ کہتا تھا، دل کرتا تھا، جھوم رہا تھا کہ ہم نعرہ لگائیں کہ وہی نعرہ لبیک اللہم لبیک، کہ یا اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں۔ تو اسی کے نام پہ انہوں نے اپنی کتاب کا نام بھی لبیک رکھا ہے، جسے پہلے یہ سیارہ ڈائجسٹ میں چھپاتے رہے قسطوں کی شکل میں، 16 قسطیں چھپی تھی، اور بعد میں انہوں نے ترمیم اور تبدیلی کر کے اس کتاب کو جو ہے نا انہوں نے وہ کیا، مدون کیا ہے۔ اور کیا کہنا چاہیے، ان کا جو مشاہدہ تھا وہ بہت زیادہ تھا، بہترین مشاہدہ رکھنے والے تھے۔ مشاہدوں کی بنیاد پر انہوں نے جو ہے نا اپنی تحریریں لکھی ہیں، ناول لکھے ہیں، افسانے لکھے ہیں، اور یہ اتنا پیارا جو ہے نا انہوں نے رپورٹیں لکھی ہیں، رپورتاز لکھا ہے یہ، کہ کتابی شکل میں بھی یہ پسند کیا گیا، اور مقامات مقدسہ اور عبادات کی جزیات بیان کی ہیں، کیسے وہاں مختلف رنگ نسل کے لوگ تھے، کیسے انہوں نے جو ہے نا مطلب اپنا وہ وقت گزارا، اس کا خوبصورت وقت حجاز مقدس میں، مکہ میں، مدینہ میں، وہاں عشق کی باتیں، چیزیں، اور مطلب یہ وہ بیان کرتا ہے، اور سرشاری کی کیفیت ہوتی ہے اس کی۔ اور یہ جو کتاب ہے اس کو پہلے بھی پڑھا تھا، دوبارہ بھی اس کو پڑھا، جب بھی اسے پڑھیں تو ہمیں جو ہے نا روحانی جو ہے طور پہ تسکین ملتی ہے۔ تو اس کو پڑھیے گا، اس کے حوالے سے اتنی چیزیں ہیں کہ بابوں کی باتیں، اور کیا کہنا چاہیے، اللہ والوں کی باتیں، بزرگوں کی باتیں ہیں، اور اس کے اندر اس نے جو ہے نا بڑا خوبصورت وہ کیا ہوا ہے، انداز اپنایا ہوا ہے۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کو اپنا گھر دکھائے، اور گھر ایسے مطلب اس انداز سے کہ آپ کو ادب بھی ہو، فہم بھی ہو، اور اللہ کرے وہ ذریعہ بھی صحیح ہو، یا اللہ تو اس ذریعے سے لے جائے، یا اللہ۔ ویسے تو اللہ کی ذات بے نیاز ہے، یہ نہیں کہہ سکتے، بعض اوقات ایسے لوگ نظر آتے ہیں جن کے بارے میں ہماری رائے ہوتی ہے کہ یار یہ بھی بندہ حج کر رہا ہے، یہ تو یوں ہے یوں ہے، لیکن ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کو اس کی کوئی ادا پسند ہو، کوئی ایسا کام پسند ہو، تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا حج پہ یا عمرے پہ جب بھی لے جائے تو یا اللہ ہم اس کو صحیح طور پہ ادا کرنے کے قابل ہوں۔ مقامات مقدسہ، مقدس ترین جگہ ہیں یا اللہ، تیرے نبی کا گھر ہے وہاں، اور مدینہ میں ان کا روضہ ہے، مکہ ان کا شہر ہے، یا اللہ مکہ میں تیرا گھر ہے، تو سب مسلمانوں کو لے جا۔ اور تمام لوگوں سے بھی یہی گزارش ہے کہ وہ جو ہے نا معمول بنا لیں درود شریف پڑھنے کو،
تو درود ایک ایسی کیا کہتے ہیں تسبیح ہے جس کو اللہ پسند کرتا ہے، اور باقی عبادتیں اللہ تعالیٰ موڑ سکتا ہے، لیکن یہ وہ عبادت ہے جس کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے، قبول کرتا ہے، وہ خود بھی پڑھتا ہے۔ تو لبیک جو ہے ایک روحانی سفر نامہ ہے، جو داستان ہے، عظیم داستان ہے حج کی، آپ اسے ضرور پڑھیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔